لا إله إلا الله محمد رسول الله. علماء کے ساتھ وقت گزارا ہے، بزرگوں کے ساتھ، خدا کی قسم ہم نے دولت مند علماء بھی دیکھے ہیں، غریب بھی دیکھے ہیں، مگر نہ غریب کے چہرے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ غریب ہیں اور نہ دولت مند کے چہرے سے تو لگتا ہے دولت مند ہیں. ایسے بڑے بڑے دل اتنے. میں جب مدرسے میں گیا، میرے شیخ و مرشد، ان کو کسی نے کوئی ہدیہ لا کے دے دیا، بڑی رقم ساری بانٹ دی انہوں نے نا طلبہ میں، اور خود زیرو. تو جب ہم کو اتنی بڑی عیدی ملی نا، ہم نے کہا جو ٹائٹ عیدی ہے. میں نے کہا یہ کیوں؟ انہوں نے کہا ویسے ہی. تو پھر وہ ہمارے استاد تھے، میں نے کہا انہوں نے تو بڑا ہدیہ دے دیا ہم لوگوں کو، یہ سب طلبہ کو بانٹ دیا اتنا. تو میں نے ان کا کہا کہ وہ تو خود اتنے پیسہ نہیں ہے ان کے پاس، انہوں نے اتنی ہمت کیوں کی؟ تو انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انفق یا بلال ولا تخش من ذی العرش اخلال. اے بلال، خرچ کر اور عرش والے سے غربت کا خوف، بولو بھائی، مت. ایک چھوٹا سا واقعہ سنا کے بات کو ختم کرتا ہوں. علماء کے ساتھ اٹھا بیٹھا کرو، دل بڑا ہوگا. بزرگوں کے ساتھ رہو، ان کی سخاوت کو جب اپنی آنکھوں سے دیکھو گے تو دل کیا ہوگا؟ بڑا. اور انہیں لوگوں میں گھسے رہو گے نا جو تمہیں کیلکولیشن کر کے ہر وقت، تو اتنا سا دل ہو جائے گا، ہر وقت کیلکولیٹر ہاتھ میں لے کے بیٹھے رہو گے، اتنے آئے، اتنے گئے، اتنے رہ گئے. یہ بھی نہ چلے جائیں، یہ بھی نہ چلے. دنیا مسافر خانہ ہے بھائی، کھاؤ پیو موج مستی کرو، مر جاؤ. کب قبر میں تھوڑی لے کے جانا ہے. ہاں اڑاؤ نہیں، ضائع مت کرو، یہ ہم نہیں کہتے ضائع کرو. تو ہمارے استاذ کا واقعہ سنا کے بس بات ختم کرتا ہوں. میرے جو شیخ و مرشد ہیں، ہم نے دیکھو شیخ بھی کس قسم کے پالے ہوئے ہیں، معذرت، پالے کا لفظ صحیح نہیں ہے لیکن دیکھ لو پھر بھی. تو لوگ آج کل بزرگ میں پتہ ہے کیا چیز دیکھتے ہیں؟ بس ذکر، تسبیحات، ایسا بالکل بیٹھا ہوا ہو، ہل ہی نہ سک سکے، بس اس طرح کا بزرگ دیکھتے ہیں. تو ہم نے، وہ بتا رہے تھے کہ میرا یہ معمول تھا، بہت پرانا واقعہ ہے. وہ کہتے ہیں میرا معمول ہے کہ میں صحیح بخاری اپنے بستر کے ساتھ رکھ کے سوتا ہوں. بعض لوگ صحیح بخاری اس لیے رکھتے ہیں تاکہ کھول کے لوگوں کو فرقہ واریت میں الجھائیں، ٹھیک ہے نا. یہ دیکھو اس میں تو یہ لکھا ہوا ہے، امام ہونی پکے تو یہ رائے ہے، اس میں تو یہ لکھا ہوا ہے، فلانے کی تو یہ رائے ہے، تو ایک نئی دکان کھولنے کے لیے. تو وہ انہوں نے صحیح بخاری رکھی ہوئی ہے، کہہ رہے میں نے یہ عزم کیا ہوا ہے کہ جیسے ہی کوئی حدیث سامنے آئے گی تو کم از کم ایک مرتبہ اس پر عمل لازمی کروں گا. تو کہتے ہیں میں نے جب صبح اٹھ کے حدیث کھولی تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ جو اللہ جو چاہتا ہے کہ اللہ اس کی عمر میں برکت دے، اسے چاہیے کہ رشتہ داری جوڑے، اسے چاہیے کہ رشتہ داری جوڑے. کہہ رہے میں نے کہا اب رشتہ داروں کے ساتھ کوئی اوکھا سلوک کرنا ہے نا، یہی کہتے ہیں نا پنجابی میں اوکھا، کوئی بڑا اچھا سلوک کرنا ہے. ہم ہوتے تو ہم کہتے آج سب سے سلام دعا کر کے خیریت پوچھو، اچھا سلوک ختم. کیا خیال ہے؟ میں نیت کرتا ہوں اچھا سلوک کرنے کی. فون اٹھایا، بڑے بھائی سے خیریت، اچھا وعلیکم السلام، چھوٹے بھائی سے خیریت، بہن سے خیریت، ابا اماں ٹھیک، چلو آج ہم نے سب سے کیا کر لیا، بولو بھائی. یہ ہوتا. تو کہتے ہیں کہ اللہ کی قدرت کہ کہتے ہیں کہ میرا ایک شاگرد تھا، ہاں کہتے ہیں میرے پاس، یہ پرانی بات ہے نا، تو میرے پاس کچھ پیسے پڑے ہوئے تھے، 25,000 روپے، وہ 25,000 اس وقت ایک رقم تھی اور ان کے لیے تھی، کیونکہ ان کے پاس تو 25 بھی نہیں تھے نا، جو غریب ہو اس کے لیے تو 25,000 بہت ہے نا. تو میرے پاس پڑے ہوئے تھے کتنے؟ 25,000. تو وہ میں نے اپنی کسی ضرورت سے رکھے ہوئے تھے. کہہ رہے ہیں بالکل وہی ضرورت میرے بڑے بھائی کو بھی تھی. کہہ رہے میں نے کہا اچھا سلوک کا تقاضا یہ ہے کہ اپنی ضرورت کو قربان کر کے بڑے بھائی کی ضرورت پوری کر دو. کہہ رہے ہیں وہ 25,000 میں نے اٹھا کے ان کو ہدیہ دے دیے، گفٹ، کہ یہ آپ کو گفٹ ہے. ان کو یہ نہیں بتایا کہ ایکچولی ضرورت تو مجھے تھی، مگر خون تو خون ہوتا ہے نا. ہمارے یہاں آٹھ آنے کسی کو دے گا اور ڈائلاگ ایسے مارے گا مگر اپنا خون تو کیا ہوتا ہے. ایسا نہیں، بس یہ جی ہدیہ، ہدیہ دے دیے ان کو اور اپنی ضرورت کو کیا کر دیا؟ قربان. کہہ رہے ہیں اگلے دن کیا ہوا کہ ایک آدمی آیا جو میرا ہی شاگرد تھا اور خاندانی کنجوس مشہور تھا. اس کے بارے میں یہ تھا کہ مالدار بہت ہے مگر آج تک اس نے کسی کو کبھی ہدیہ، کوئی گفٹ اس کی جیب سے کسی کے لیے کبھی نہیں نکلا. کہہ رہے ہیں وہ آیا اور اس نے بڑی لجاجت کے ساتھ، بڑی عاجزی کے ساتھ 2.5 لاکھ روپے مجھے گفٹ دیے، جو بالکل توقع کے برخلاف.
ڈھائی لاکھ روپے گفٹ دیے. کہہ رہے میں نے کہا یہ ڈھائی لاکھ ابھی میں نے 25,000 دیے اور کتنے آ گئے؟ ڈھائی لاکھ 25,000 کا کتنا ہوتا ہے؟ 10 گنا. اللہ نے کہا نا ایک کے 10 دوں گا. اب یہ دوسری آزمائش تھی, ہم ہوتے ہم کہتے ماشاءاللہ آ گئے, چلو جی اللہ کی نعمت. کہتے میں نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ اللہ کو میرا کل کا عمل بہت زیادہ پسند, تو بھائی کے ساتھ اچھا سلوک کتنا پسند آیا, لہذا یہ رشتہ داری جوڑنے کے بدلے میں یہ پیسے آئے ہیں, تو یہ سارے پیسے میں بہن بھائیوں میں بولو بھائی, تو دوبارہ زیرو ہو گئے. وہ ڈھائی لاکھ سب بہن بھائیوں کو برابر برابر نہیں بولو تو پھر رہنے دو, کیا کر دیے؟ بانٹ دیے. فیملی پلاننگ والے اس فلسفے کو بولو بھائی, وہ جو ذہن دے رہے ہیں نا آپ کو, اس میں یہ کہ اپنے بچے پہ خرچ نہ کرو. بہن بھائی تو دور کی بات ہے بھائی, پیدا اس لیے نہیں کرنے دے رہے نا کہ خرچ کرنا پڑ جائے گا. صحابہ تو بیوہ عورتوں سے شادی کرتے تھے, ان کے بچے لے کے پال لیا کرتے تھے, اور یہ اپنے نہیں پیدا ہونے دے رہے. تو کیسی گندی سوچ بن رہی ہے کہ نہیں بن رہی لاشعوری طور پر؟ انگریزوں نے یہی کیا, اپنی اولاد پہ خرچ نہیں کیا, پھر کتوں پہ خرچ کرتے ہیں. وہ کتوں پہ کر رہے ہیں خرچ, کیونکہ اتنی دولت لے کے کہاں جائیں گے, اور بڑھاپے میں کتے ان سے ہیلو ہائے بولو نہیں کرتے. بڑھاپے میں تو انسان کو اولاد چاہیے, بیٹیاں چاہیے, بہویں چاہیے, داماد چاہیے. خیر, تو وہ انہوں نے سارے پیسے کیا کر دیے؟ پبلک میں ڈیوائڈ. تو ابھی تک زندہ ہے ماشاء اللہ, ابھی تک زندہ ہے, کھا رہے ہیں پی رہے ہیں. تو میں نے جو میرے پہلے شیخ تھے, جو ان شیخ کے شیخ تھے, ان کو اس سے بھی زیادہ سخی دیکھا ہم نے. ان کو تو ایسا سخی دیکھا تھا کہ اللہ کی پناہ, ہم تو کبھی کبھار حیران ہوتے یار یہ کرتے کیا ہیں. وہ جتنی آمدن ان کی زمینوں کی آمدن تھی, بڑے وہ بڑے مالدار تھے, اتنے مالدار تھے کہ وہ تو بھائی ہٹو بچو. ان کی جو زمینوں سے پیسہ آتا تھا نا, ایسے بڑی گڈیاں رکھی ہوتی تھیں, اور اس میں سے اپنے گھر کا خرچہ نکالا جو بہت معمولی سا ہوتا تھا, وہ نکال کے باقی سارا فی سبیل اللہ. کیسے ہنستے ہنسی خوشی دنیا سے گئے ہیں, بالکل آخری دم تک چہرہ کیا تھا ان کا. یہ اتنا میں نہیں کہہ رہا, آپ لوگ اتنی سخاوت کا مظاہرہ پلیز نہ کریں, کیونکہ ابھی ایک بیان سنا ہے, جب یہ بخار اترے گا آپ کو, پھر جب جیب میں دیکھیں گے پیسے ہی نہیں ہیں تو پھر میرے سے آ جائیں گے یار وہ سنا ہے کچھ زکوٰۃ وکات بھی ہوتی ہے آپ کے پاس. تو ہر آدمی کو اس حساب سے توکل کرنا چاہیے, کچھ جمع بھی کریں تاکہ کبھی ضرورت پڑ جائے تو مانگنا نہ پڑے. تو لیکن یہ جو ذہن بنایا جا رہا ہے, لا دین قوتیں یہ کنجوسی والا ذہن بنا رہی ہیں, اور اللہ کو اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے زیادہ محبوب ہے, کیونکہ اللہ سخی ہے. نبی نے فرمایا اللہ سخی ہے, سخاوت کو پسند کرتا ہے, اور سخی آدمی اللہ کے بھی قریب, جنت کے بھی قریب, لوگوں کے بھی قریب. اور نبی نے فرمایا کہ جو کنجوس آدمی ہے وہ اللہ سے بھی دور اور جنت سے بھی دور, جہنم کے قریب اور لوگوں سے بھی دور. لوگ بھی دور بھاگتے ہیں پیسے نہ مانگ لیے, لیمو نچوڑے کم بخت خرچ کرے گا نہیں. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.